क्लास फॉर इस्लामियात। आज हम पढ़ेंगे सबक दयानतदारी। दयानतदारी के मायने हैं ईमानदारी। दयानतदारी का मतलब है हर काम ईमानदारी और नेक नियति के साथ किया जाए। जो काम आपको दिया जाता है पूरी ईमानदारी और सच्चे दिल के साथ आपने उसे करना है। इमानत की हिफाजत करना, अगर कोई आपके पास अपनी चीज़ रखवाता है तो आपने उसकी हिफाजत करनी है। आप उसको इस्तेमाल नहीं कर सकते, उसको ख़राब नहीं कर सकते। जिस हालत में वो आपको दी गई है उसी हालत में आपने उसको वापस करना है। दिया गया काम पूरी जिम्मेदारी के साथ करना। जो काम दिया गया होता है उसे वक्त पर मुकम्मल करना है, पूरी जिम्मेदारी के साथ करना है, अच्छे तरीके से सर अंजाम देना है। किसी के राज की हिफाजत करना। अगर किसी ने आपसे कोई बात शेयर की है या आप उसकी कोई बात जानते हैं तो उसे अपने तक ही रखना उसकी हिफाजत कहलाता है। दूसरे को वो आप बात नहीं बता सकते। ये सब दयानतदारी में शामिल हैं। दयानतदारी का मुतज़ाद बददयानती है। जो शख्स इमारत में ख़यानत करता हो, यानी उसके पास कोई चीज़ रखवाई गई है, उसने वो इस्तेमाल कर ली है, तब्दील कर ली है या उसमें कोई भी कमी पेशी कर ली है, ये ख़यानत कहलाता है। ख़यानत सिर्फ चीज़ों में नहीं होता। अगर आपके पास किसी का कोई राज है और आपने वो राज फाश कर दिया है, किसी दूसरे को बता दिया है, तो ये भी इमानत में ख़यानत कहलाता है। काम चोर हो, धोखे और फरेब से काम लेता हो, उसे बददयानत कहते हैं। काम वक्त पर मुकम्मल न करना, अधूरा छोड़ देना, पैसे पूरे ले लेना, दूसरों को बेवकूफ़ बनाकर उनसे पैसे ले लेना, ये सब बददयानती कहलाता है। दयानतदारी की अहमियत। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने अपने बंदों की जो सिफ़ात बयान की हैं उनमें से दयानतदारी एक अहम सिफ़त है। सिफ़ात सिफ़त की जमा और सिफ़त के मायने है खूबी। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने अपने बंदों की जो खूबियाँ बयान की हैं उनमें से एक खूबी ये है कि वो दयानतदार होगा, वो ईमानदार होगा। अल्लाह ताला का इरशाद है तर्जमा। और जो ईमानतों और इकरारों को मलहूस रखते हैं। इकरारों इकरार की जमा है जिसके मायने है कौल या बात। मलहूस के मायने है ख्याल रखना, महफूज रखना। और जो आपकी ईमानतों और आपकी बात को, आपके कौल को या आपके राज को महफूज रखते हैं या उनका ख्याल रखते हैं। इसी तरह कुरान मजीद में हुक्म दिया गया है कि हर काम की जिम्मेदारी उसी शख्स को सौंपी जाए यानी दी जाए जो उस काम को करने की अहलियत रखता हो यानी काबिलियत रखता हो। वो इस काबिल हो कि काम को पूरा कर सके। ना अहल लोगों को जिम्मेदारी ना सौंपी जाए, ऐसे लोगों को जिम्मेदारी ना दें जो वो काम करने की अहलियत नहीं रखता, उस काबिल नहीं है। अल्लाह ताला का इरशाद है तर्जमा। अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि इमानत वालों की इमानतें उनके हवाले कर दिया करो। यानी इमानत के मामले में अल्लाह ताला ने सख्ती से कहा है कि अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि अगर किसी की इमानत तुम्हारे पास है तो वो इमानतें उन्हें लौटा दिया करो, उन्हें वापस कर दिया करो। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है सच्चा ईमानतदार ताजिर क़यामत के दिन अंबिया, सिद्दीकीन और शोहदा के साथ होगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तर्जमा। जिसमें ईमानतदारी नहीं उसमें कोई ईमान नहीं। इसका मतलब है कि कोई शख्स दयानतदारी के बगैर हकीकी मुसलमान नहीं बन सकता। मोमिन वही है, सच्चा मुसलमान वही है जो ईमानत की हिफाजत करने वाला हो। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ईमानत और दयानत की वजह ही से मक्का मुकरमा में सादिक और अमीन कहलाते थे। सादिक यानी सच्चा और अमीन का मतलब है ईमानतदार। लोग बगैर किसी खौफ के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अपनी ईमानतें रखवाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा वादा पूरा फरमाते थे। जो बात तय करते थे उसको पूरा करते थे। हर तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दयानत और ईमानत की शोहरत थी और लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कारोबार में अपने साथ शरीक करने के ख्वाहिशमंद होते थे। हर किसी की ख्वाहिश होती थी कि ऐसे ईमानदार और दयानतदार इंसान के साथ हम काम करें। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दयानत और ईमानत की शोहरत सुनकर ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कारोबार में शरीक किया था। दयानतदारी के माशरती और मुआशी असरात। दयानतदारी की वजह से मुआशरे पुरअमन और खुशहाल होते हैं। दयानतदारी की वजह से कारोबार में बरकत हासिल होती है और रिस्क में इजाफा होता है। दयानतदारी सुकून और इत्मीनान का बाइस है। दयानतदार ताजिर को अल्लाह ताला की तरफ से अजर अजीम मिलेगा। अजर अजीम यानी बहुत बड़ा अजर।
دیانتدار شخص کی دعا قبول ہوتی ہے۔ دیانتداری کی وجہ سے لوگوں کے درمیان اعتماد قائم ہوتا ہے۔ اگر ہر کوئی ایماندار ہوگا، دیانتدار ہوگا، تو ایک دوسرے پر ٹرسٹ قائم ہوگا، اعتماد اور اعتبار قائم ہوگا۔ عزیز طلباء، ہمارا فرض ہے کہ ہم ہر کام میں دیانتداری کو اپنائیں۔ دیانتداری پر عمل کر کے ہی پاکستان کو ترقی کی شاہراہ پر ڈالا جا سکتا ہے۔ اگر ہر کوئی اپنا کام ایمانداری سے، دیانتداری سے کرے گا تو انشاءاللہ ہمارا ملک بھی ترقی کرے گا۔ دیانتداری کی وجہ سے ہم اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندے بن سکتے ہیں اور ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل ہو سکتی ہے۔ دنیا میں بھی بھلائی ہے اور آخرت میں بھی اس کا بہت اجر ہے۔ سبق ہم نے پڑھا، اب اس کی مشق کرتے ہیں۔ درست بیان پر ٹک کا نشان لگائیں۔ الف، دیانتداری کا مطلب ہے: الف، ایمانداری، ب، وفاداری، جیم، ملنساری یا دال، خودداری۔ درست جواب ہے الف، ایمانداری۔ ب، کسی کے راز کی حفاظت کرنا کہلاتا ہے۔ الف، رواداری، ب، ملنساری، جیم، دیانتداری یا دال، سرمایہ داری۔ درست جواب ہے جیم، دیانتداری۔ جیم، دیانتداری کا متضاد ہے۔ الف، منافقت، ب، بددیانتی، جیم، کفر یا دال، شرک۔ درست جواب ہے ب، بددیانتی۔ دال، امانت میں خیانت کرنے والے کو کہتے ہیں۔ الف، بددیانت، ب، بدعہد، جیم، کذاب، کذاب کا معنی ہے جھوٹا، یا دال، فضول خرچ۔ درست جواب ہے الف، بددیانت۔ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے کاروبار میں شریک کیا۔ الف، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے، ب، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے، جیم، حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے یا دال، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے۔ درست جواب ہے الف، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے۔ خالی جگہ پر کریں۔ الف، دیانتداری سکون اور ڈیش کا باعث بنتی ہے۔ دیانتداری سکون اور اطمینان کا باعث بنتی ہے۔ ب، دیانتدار شخص کی ڈیش قبول ہوتی ہے۔ دیانتدار کی دعا قبول ہوتی ہے۔ جیم، دیانتداری کی وجہ سے ڈیش میں اضافہ ہوتا ہے۔ دیانتداری کی وجہ سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ دال، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ مکرمہ میں صادق اور ڈیش کہلاتے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ مکرمہ میں صادق اور امین کہلاتے تھے۔ ہے، مومن وہی ہے جو ڈیش کی حفاظت کرنے والا ہو۔ مومن وہی ہے جو امانت کی حفاظت کرنے والا ہو۔ مختصر جواب لکھیں۔ سوال نمبر 1، دیانتداری سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے، دیانتداری سے مراد ہے کہ ہر کام ایمانداری اور نیک نیتی کے ساتھ کرنا، امانت کی حفاظت کرنا، دیا گیا کام پوری ذمہ داری سے کرنا اور کسی کے راز کی حفاظت کرنا۔ سوال نمبر 2، بددیانت شخص کسے کہتے ہیں؟ جواب ہے، جو شخص امانت میں خیانت کرتا ہو، کام چور ہو، دھوکے اور فریب سے کام لیتا ہو، اسے بددیانت کہتے ہیں۔ سوال نمبر 3، قرآن مجید میں دیانتداری کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا ایک فرمان بیان کریں۔ جواب ہے، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے: ترجمہ: اور جو امانتوں اور اقراروں کو ملحوظ رکھتے ہیں۔ سوال نمبر 4، دیانتداری کے معاشرے پر 2 اثرات لکھیں۔ جواب ہے، نمبر 1، دیانتداری سکون اور اطمینان کا باعث ہے۔ نمبر 2، دیانتدار تاجر کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجر عظیم ملے گا۔ تفصیلی جواب لکھیں۔ سوال نمبر 1، دیانتداری کی اہمیت بیان کریں۔ جواب ہے، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی صفات بیان کی ہیں، ان میں سے دیانتداری ایک اہم صفت ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے: ترجمہ: اور جو امانتوں اور اقراروں کو ملحوظ رکھتے ہیں۔ اسی طرح قرآن مجید میں حکم دیا گیا ہے کہ ہر کام کی ذمہ داری اسی شخص کو سونپی جائے جو اس کام کو کرنے کی اہلیت رکھتا ہو، نااہل لوگوں کو ذمہ داری نہ سونپی جائے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے: ترجمہ:
اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانت والوں کی امانتیں ان کے حوالے کر دیا کرو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ: جس میں امانت داری نہیں اس میں کوئی ایمان نہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ کوئی شخص دیانت داری کے بغیر حقیقی مسلمان نہیں بن سکتا۔ مومن وہی ہے جو امانت کی حفاظت کرنے والا ہو۔ سوال نمبر 2، دیانت داری کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسوہ حسنہ بیان کریں۔ جواب ہے، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ایمانت اور دیانت کی وجہ سے مکہ مکرمہ میں صادق اور امین کہلاتے تھے۔ لوگ بغیر کسی خوف کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اپنی ایمانت رکھواتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ وعدہ پورا فرماتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو بات طے کرتے تھے اس کو پورا کرتے تھے۔ ہر طرف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دیانت و ایمانت کی شہرت تھی اور لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کاروبار میں اپنے ساتھ شریک کرنے کے خواہش مند ہوتے تھے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دیانت و ایمانت کی شہرت سن کر ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے کاروبار میں شریک کیا تھا۔